الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وجزاء سيئه سيئه مثلها فمن عفا واصلح فاجره على الله انه لا يحب الظالمين صدق الله العظيم. محترم سامعین کرام, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گزشتہ جمعے میں یہ عرض کیا تھا کہ انسان کسی کو تکلیف نہ دے, اپنے آپ کو ایسا بنا لے کہ کسی کو بھی تکلیف نہ دے. آج کی نشست میں یہ عرض کرنا ہے کہ انسان کیسے بچ سکتا ہے کسی کو تکلیف دینے سے. وہ کون سی ایسی چیزیں ہیں جو انسان اپنے اندر پیدا کر لے تو یہ اپنے آپ کو بچا سکتا ہے کسی کو تکلیف دینے سے. اس کے لیے تمام مسلمانوں کے لیے اللہ رب العزت نے جو آئیڈیل شخصیت رکھی ہیں وہ ہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جن کی تربیت خود اللہ جل جلالہ نے فرمائی. آپ کوئی بات بھی اللہ کے حکم کے بغیر نہیں کرتے تھے. سورۃ النجم کے اندر آپ پڑھتے ہیں ابتدا میں, وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى, وما ينطق عن الهوى, کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنے جی میں جو آ جائے اس کے وہ نہیں بولتے بلکہ وہ بولتے ہیں الا وحی یوحا, جو اللہ تعالیٰ وحی فرماتے ہیں. وما ينطق عن الهوى, تو بہترین ہمارے لیے نمونہ حیات جس پر ہماری نجات ہے وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اطہر. خود اپنی زندگی گزاری نبوت سے پہلے کی, نبوت کے بعد کی, پھر جو آپ کے ساتھی تھے اصحاب, صحابی رسول جتنے صحابہ تھے انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مکمل زندگی کو لیا. بہترین زمانہ, بہترین لوگ, صحابہ وہ جن کے تذکرے پہلے آسمانی کتابوں میں موجود تھے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں, ان کے ساتھی کیسے ہوں گے. تو ہم دیکھتے ہیں سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کو اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین کو کہ وہ کیا چیز تھی ان کے اندر. تو آپ اگر خلاصہ نکالیں گے تو ایک ہی چیز ملتی ہے, وہ ہے ان کا اخلاق اچھا تھا, ان کا کردار اچھا تھا, اور اس اخلاق حسنہ میں کیا کیا چیزیں تھیں. یہ انسان ہے, اللہ نے اس کو ایسا بنایا ہے, یہ جس چیز کی عادت ڈالتا ہے وہ اس کے لیے کرنا آسان ہو جاتا ہے, چاہے اچھائی کی ڈالے یا برائی کی ڈالتے ہیں. لیکن ہم سارے پابند ہیں بحیثیت مسلمان کے, بحیثیت ایمان والوں ہونے کے, ہم سارے پابند ہیں اس بات کے کہ ہم جو زندگی فالو کریں گے, جن کے راستے پہ چلیں گے, جن کے حکم مان کر چلیں گے, وہ ایک ہی ہستی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, بہترین نمونہ حیات کس کے اندر ہے؟ رسول انور صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے اندر ہے, اور یہی چیز صحابہ میں تھی. صحابہ میں
کتنا زیادہ صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے تھے، پھر اس پر کس درجے کا عمل کرتے تھے۔ بہت ساری روایات ہیں اس پر۔ ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب پوچھا گیا کہ آپ کے اخلاق کیسے ہیں، ہم نے فرمایا پورا قرآن مجید، ہم نے پورا قرآن مجید پڑھ لیں، سارے اخلاق ہیں، اخلاق نبی ہے قرآن مجید۔ اور اللہ کیا فرما رہے ہیں سورۃ القلم کی آیت نمبر 5 میں، وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ، اعلیٰ درجے کے اخلاق دیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ یہ ہم کیسی مثالیں دے دیتے ہیں یہود و نصارہ کی کہ وہ کردار کے اعتبار سے ایسے ہیں، وہ ایسے ہیں، ویسے کچھ بھی نہیں ہے۔ جو لقب ملا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، وہ تو کسی کی نبی کو نہیں ملا، انک الاعلی خلق عظیم۔ ایک آدھ مثال دی جاتی ہے نصارہ کی کہ جی وہ عیسائی کہتے ہیں ہماری تعلیمات میں ہیں، کوئی ایک تھپڑ ایک چہرے کی ایک جانے مارے تو دوسرا رخسار کر دینا چاہیے۔ آیت پڑھی ہے سورۃ الشورا کی آیت نمبر 40، وجزاء سیئۃ سیئۃ مثلھا۔ ہم تب کسی سے متاثر ہوں گے جب ہمیں اپنی طاقت کا اندازہ نہیں ہوگا، ہم متاثر ہو جائیں گے جب ہمیں اپنی تعلیمات کا ہی پتہ نہ ہو، ہمارے پاس کیا خزانہ ہے اس کا ادراک ہی نہ ہو، اس کا پتہ ہی نہ ہو، تو ہم تو متاثر ہوں گے اگلے کو دیکھ کر۔ ہمیں کیا ملا ہے، ہمارے پاس کیا چیز ہے، ہمیں معلوم ہی نہ ہو، ہمیں علم ہی نہ ہو، تو پھر تو متاثر ہوں گے ہم فلاں سے فلاں سے۔ لیکن ان خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکی زندگی میں بھی، مدنی زندگی کے اندر کیسا کردار سامنے رکھا اس معاشرے کے، کیسا کردار رکھا کہ چنانچہ آپ حضرات جانتے ہیں 40 سال کے بعد نبوت ملی جب اعلان فرمایا، 40 سالہ زندگی اس معاشرے میں گزاری، اور اس معاشرے کے اندر گزار کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی 40 سالہ زندگی رکھی سامنے، باقاعدہ اعلان فرمایا، هل وجدتمونی صادقا او کاذبا، پوچھا سب کو اکٹھا کر کے پوچھا۔ نہ پڑھتے ہیں سیرت کی کتابوں میں، سب سے پوچھا کہ میں نے 40 سالہ زندگی تمہارے اندر گزاری ہے، مجھے کیسا پایا تم نے، هل وجدتمونی صادقا، تم نے مجھے سچا پایا یا اس کے برعکس پایا، جربنا لک مرارا، ایک زبان ہو کر بولے تھے سارے، ہم نے آزمایا، ہم نے امتحان بھی لیے اور بار بار آزمایا، جب بھی آزمایا ہمیشہ سچا پایا، جربنا لک مرارا الا صدقا، سوائے سچائی کی ہمیں کچھ نہیں نظر آیا آپ کے اندر۔ اور یہ مسلمانوں کا کردار تھا، مسلمانوں کے اخلاق تھے، جس کی وجہ سے دشمن دوست بنتے چلے گئے، اخلاق۔ سورہ حمیم السجدہ، ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي احسن فاذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم، ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، نیکی اور برائی برابر نہیں ہو سکتی، نیکی اور بدی برابر نہیں ہو سکتی، ولا تستوي الحسنة وَلَا سَيِّئَةٌ اِدْفَعْ بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ، کوئی برائی کرے اس کا دفاع اچھائی سے کرو، کوئی برائی کرے اس کا دفاع اچھائی سے کرو، ایسا اخلاق ہوں کہ برائی کرے اس کے ساتھ اچھائی کرو، اِدْفَعْ بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ۔
گند کو صاف چیز سے ہی صاف کیا جا سکتا ہے، گند کو گند سے نہیں دھویا جاتا. کپڑا ناپاک ہو جائے پاک پاک چیز سے ہوگا، ناپاک چیز سے نہیں ہوگا. ولا تستوي الحسنة والسيئة ادفع بالتي هي احسن، برائی کا بدلہ، برائی کا دفاع کس سے کرو؟ اچھائی سے کرو. اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ فإذا الذي بينك وبينه عداوة، جن لوگوں کے درمیان تمہاری دشمنی چلی آ رہی ہے وہ کیا ہو جائیں گے؟ كأنه ولي حميم، وہ گہرے دوست بن جائیں گے تمہارے. یہی ہوا ہے، یہی ہوا ہے مکی زندگی میں دیکھیں، مدنی زندگی کے اندر دیکھیں، دونوں جگہوں پر. پھر صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین، کیا اللہ نے ان کو نوازا ان لحاظ سے، اور ایک ایک بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اگر آپ لے لیں تو یہ ساری کی ساری ہمیں ملی ہیں نبی علیہ السلام کی سیرت طیبہ سے. بردباری، درگزر کرنا، معاف کرنا، غصے کو پی جانا، شرم و حیا ہے، تواضع ہے، عاجزی ہے، عفو و درگزر ہے، صبر ہے، شکر ہے، کتنے اخلاق ہیں کہ یہ اللہ پر توکل ہے. یہ اخلاق انسان اپنے اندر پیدا کرے گا تو جب، جسے کہتے ہیں نا، مثبت انداز میں زندگی گزارے گا تو پھر یہ انسان کسی کو تکلیف پہنچانے کی نوبت ہی نہیں آئے گی. غزوہ احد کے موقع پر جو آیات نازل ہوئیں ان کو پڑھیے گا. جب حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا گیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں کیا بات آئی کہ ایک حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو شہید کیا گیا اس کے بدلے میں 70 کو ماروں گا؟ نبی علیہ السلام نے ارادہ ہی کیا تھا. اللہ فرما رہے ہیں، نبی جی، ان عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم بھی ولئن صبرتم لہو خیر للصابرین. اگر آپ نے انتقام لینا ہے تو اتنا لیں جتنا انہوں نے ظلم کیا ہے. اجازت بھی ہے کہ جو جتنا ظلم کرے، میں نے ابھی آیت پڑھی، وجہ تھا کہ جتنا تکلیف کسی نے پہنچائی ہے، وجزا اسیئت سیئت بمثلہا، کہ تم بدلہ اگر برائی کے لیں اتنا ہی کرو جتنا اس نے کیا ہے. لیکن ہر جگہ اللہ فرما رہے ہیں فمن عافا، معاف کر دو گے تو یہ تمہارے لیے بہت بہتر رہے گا، صلح کر لو گے تو فاجرہ علی اللہ، تو اللہ کے ذمے ہو جاتا ہے تمہیں اجر دینا. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اخلاق اور کردار کے اعتبار سے آدمی اچھا ہو جائے کتنی بڑی بشارت دی ہے. آپ نے فرمایا، انا زعیم ببیت فی ربض الجنہ لمن ترک المراء فان کان محقا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں ضمانت دیتا ہوں جنت کے اطراف میں گھر لے کر دینے کی کس کو؟ لمن ترک المراء، جو جھگڑے کو چھوڑ دے اگرچہ وہ حق پر ہو. ان کان محقا، اگر حق پر ہو چھوڑ دے، کوئی بات نہیں کہ بات بڑھ جائے گی، توں طرح ہوگی، جھگڑا ہو جائے گا، چھوڑ دے. انا زعیم ببیت فی ربض الجنہ، جنت کے اطراف میں گھر لے کر دوں گا کس کو؟ جو حق پہ ہوتے ہوئے صرف جھگڑا بڑھ جائے گا اس لیے اس کو چھوڑ دیتا ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جنت کے اطراف میں گھر دے کر بشارت دے رہے. وَبِ بَيْتٍ فِي وَسَطِ الْجَنَّةِ لِمَن تَرَكَ الْكِذْبَ اِن كَانَ مَازِحًا اَوْ كَمَا قَالَ عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ. میں ضمانت دیتا ہوں جنت کے درمیان میں گھر لے کر دینے کی اس شخص کو، اس بندے کو، جو جھوٹ کو چھوڑ دیتا ہے اگرچہ مذاق میں کیوں نہ ہو، مذاق میں بھی جھوٹ نہ بولے. ہم تو اگلے کو ہنسانے کے لیے نہ جانے کتنے جھوٹ بولتے ہیں. اور
فرمایا سب سے اعلیٰ جنت لے کر اللہ میں ضمانت دیتا ہوں اعلیٰ جنت کی، بڑی جنت کی، کس کو؟ لمن حسن خلقہ، جو اپنے اخلاق اچھے کر لے، جو اپنے اخلاق اچھے کر لے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت میں ہے کہ اچھے اخلاق کیا ہیں، اخلاق کا خلاصہ کیا ہے؟ آپ نے فرمایا تُعْتِ مَنْ حَرَمَكَ، تو دے اس کو جو تجھے محروم کرے، وَتَعْفُ عَمَنْ ظَلَمَكَ، تو معاف کر اسے جو تیرے اوپر ظلم کرے، تو دے اس کو جو تجھے محروم کرے. ہمارے پاس تو لسٹ موجود ہوتی ہے، ہم تو اس کے ساتھ چلتے ہیں جو ہمارے ساتھ چلتا ہے. عام گھروں کا معمول ہے، عام گھروں کا معمول ہے. کبھی ہمیں پوچھا کسی نے جو ہم پوچھیں اس کو؟ کبھی انہوں نے ہمیں کچھ دیا جو ہم دیں؟ کتنا منع فرما دیا رسول اللہ، لا تکونوا امہ، آپ نے فرمایا لوگوں کی دیکھا دیکھی نہ ہو جاؤ کہ اگر وہ اچھائی کریں تو تم بھی اچھائی کرو، وہ برائی کریں تم بھی برائی کرو. نہیں، وہ برائی کریں تم اچھائی کرو، کیا فرق رہ جائے گا؟ اگر ایک بندہ برائی کر رہا ہے، ایک گالیاں دے رہا ہے، دوسرے نے بھی گالی دی، دونوں برابر ہو گئے، دونوں برابر ہو گئے. وہ ایک طرف رکھیے گا باتیں ساری، جو میرا موضوع ہے وہ ایک طرف رکھیے گا کہ جن چیزوں پر سزائیں اللہ نے سنائی ہیں وہاں کی معافی اور چیز ہے. وہ اس پر میں گزر چکی باتیں ساری، خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سزائیں نافذ بھی فرمائی ہیں. یہ قصے کو بار بار میں دہراتا رہتا ہوں، ہے بڑا سبق آموز. غزوہ بدر کے موقع پر ایک شاعر پکڑا گیا، وہ کرتا کیا تھا؟ وہ مسلمانوں کے خلاف شعر کہتا تھا. جب بدر کے قیدی آئے تو وہ بھی آیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لایا گیا. کہنے لگا یا رسول اللہ معاف کر دیں، چھوٹے چھوٹے بچے ہیں میرے، آئندہ ایسی حرکت نہیں کروں گا. آپ نے کہا جا معاف کر دیا، معاف کر دیا. اس نے پھر وہی حرکتیں کی جو پہلے کرتا تھا، پھر احد کا موقع آیا، پھر اس نے وہی کیا جو پہلے کرتا تھا، پھر پکڑا گیا، پھر آیا، پھر معافی مانگی. رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ جملہ فرمایا جو احادیث میں موجود ہے، لا یلدغ المؤمن من جحر واحد مرتین، مومن کو ایک سوراخ سے دو مرتبہ نہیں ڈسا جا سکتا. ایک دفعہ تو نے کر دیا، اب نہیں، فرمایا اسے قتل کر دیا جائے. یہ الگ چیزیں ہیں ساری، کسی سے ناجائز فائدہ اٹھانا کسی معافی کا. اس لیے اخلاق، مومن کیسا ہے؟ المؤمن غر کریم، مومن بھولا بھالا شریف آدمی ہے. والفاجر خب لئیم، وہ جھگڑالو قسم کا بندہ ہوتا ہے. مومن سیدھا سادہ بھولا بھالا شریف آدمی ہوتا ہے. اس لیے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں جب ایک دیہاتی سے کسی نے پوچھا کہ کیف امیرکم، تمہارا امیر کیسا ہے، امیر المومنین کیسا ہے، کیا جواب دیا؟ ایک لفظ بول کے کمال ہی کر دیا اس دیہاتی نے. وہ کہنے لگا سر اٹھا کر، امیر ہونا لا یخدع ولا یخدع، ہمارا امیر ایسا ہے، اتنا شریف ہے، کسی کو دھوکہ دیتا نہیں ہے، اتنا ہوشیار ہے، دھوکہ کھاتا بھی نہیں ہے. ہمارا امیر دھوکہ دیتا نہیں، شرافت ایسی. لیکن کوئی دھوکہ دے دے، ہوشیار بھی ہے مومن. چنانچہ آپ دیکھ لیں پوری کی پوری زندگی حیات طیبہ کی، آپ صحابہ کے واقعات پڑھیں، وہ ذات کے اعتبار سے ایسے تھے، کسی کو تکلیف نہیں دیتے تھے. ہاں ان کے ساتھ اگر کوئی دھوکہ کرنا چاہتا تھا دھوکہ کر بھی نہیں سکتا تھا، جاگ کے رہتے تھے. یہ نہیں ہے کہ المومن غر کریم، مومن سیدھا سادہ بھولا بھالا شریف آدمی ہوتا ہے، جو چاہے کر لو. نہیں، ہوشیار بھی ہوتا ہے. اس لیے ہم اپنے اخلاق کو، کردار کو ایسا بنائیں جیسے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق تھے. ہمارے اندر وہ تمام چیزیں اچھی آ جائیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، جن کا ہمیں حکم دیا ہے، اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین نے اس پر. صحابہ کتنے فخر سے کہا کرتے تھے، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، ایک فرماتے ہیں تمام قریش میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد، تمام قریش میں چھانٹی کرو تو تین قسم کے لوگ ایسے تھے جن کے اخلاق پہ اور بھی رشک کرتے تھے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابو عبیدہ ابن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ کون ہے ابو عبیدہ بن جراح؟ میں پھر کہوں گا آخر میں، ہمیں پتہ ہی نہیں ہے ہم کیا ہیں،
ہمیں پتہ ہی نہیں ہے ہم کیا ہے، ہمارے پاس کتنی طاقت ہے، ہماری سطح کیا ہے، ہم کس درجے کے تھے، کہاں آ گئے، معلوم ہی نہیں ہے۔ حضرت ابو عبیدہ ابن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک جنگ کے اندر اپنے والد کا مقابلہ ہوا، ان کے والد کفر پر تھے اور یہ مسلمان تھے، ان کی پوری طاقت تھی کہ میرا بیٹا میرے سامنے آئے میں اسے مار دوں گا، اور یہ کئی بار ایسا ہوا کہ ان کے والد سامنے آئے اور یہ سامنا نہیں کرتے تھے کہ والد بچ جائے، لیکن جب انہوں نے وار کرنا چاہا تو اپنے سگے والد کو ابو عبیدہ ابن جراح رضی اللہ تعالیٰ، جراح ان کے دادا تھے، حضرت ابو عبیدہ نے آگے بڑھ کر اپنے باپ پر وار کیا کہ دنیا کا کوئی رشتہ اسلام کے رشتے کو نہیں کاٹ سکتا۔ یہ دے گئے سبق ابو عبیدہ بن جراح۔ اسلامی تاریخ کے اندر یہ وہ واحد واقعہ ہے جس کے اندر بیٹے نے باپ کو مارا ہے کفر کی عالم میں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کتنی، لکل امین، ہر امت کا ایک امین ہوگا، میری امت کا امین ابو عبیدہ بن جراح ہیں۔ ایک جگہ سے وفد آیا، کہنے لگے یا رسول اللہ کسی ایسے بندے کو بھیجیں جو آپ میں امانت دار ہو، آپ نے کہا ہے ابو عبیدہ کھڑا ہو جا تم جاؤ، تم اور یہ وہ ابو عبیدہ ہیں کہ جو جسے کہتے ہیں نا ٹاپ 10 صحابہ، اشرا مبشرہ، جن کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اکٹھی بشارت دی تھی کہ 10 کے 10 جنتی ہیں، اس میں ابو عبیدہ بن جراح بھی تھے۔ تو یہ تین حضرات ایسے تھے جن کے اخلاق سب سے اعلیٰ تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے حضرت جعفر کو رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، حضرت علی کے بھائی، حضرت جعفر فرمانے لگے اے جعفر، تیری شکل و صورت بھی میری طرح ہیں اور تو اخلاق میں بھی میری طرح ہیں۔ اخلاق تو خود تو نہیں پیدا ہو جاتے، پیدا کرنے پڑتے ہیں۔ اللہ رب العزت ہم سب کو اخلاق حسنہ پر عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔